बधाई छ बधाई मेरो मौला
આખું જન્મ દિવસમાં સ્વાગત છે સભી આખો જન્મ દિવસમાં મનાય છે બધાઈ મેરો આખું જન્મ દિવસમાં સ્વાગત છે સભી યાર સુરલા યાર સુરલા યા હબીબ અલ્લાહ حضرات محترم، خطبے کے بعد میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا اس میں روشنی ڈالنے سے قبل آئیے ہم اور آپ شہنشاہ بحر و بر مالک خشک و تر اللہ کے پیغمبر صاحب اللہ کے محبوب حق کے مطلوب دانائے غیوب معراج والے کالی کالی زلفوں والے گرکوں کو اٹھانے والے توبتوں کو تہرانے والے کل گھروں سے کلمہ پڑھانے والے جانوروں سے سجدہ کرانے والے سورج کے پلٹانے والے چاند کے دو ٹکڑے کرنے والے سراپا انوار محبوبے کے دیگر شافع روز شمار حضور احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ روح فدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں کس فنا میں غلامی کا ثبوت دے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله
الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم स्वागत छ सबैलाई मेरो आकाको जन्म दिवसमा बधाई छ बधाई मेरो मौलाको जन्म दिवसमा स्वागत छ सबैलाई صلی اللہ تعالی علیہ وسلم